بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز سے میں ہوں سبا منیر. ناظرین آپ کو اپڈیٹ کریں فیصل آباد سے، جہاں ہمارے نمائندہ خصوصی ابرار حسین کے مطابق فیصل آباد شہر کے وسطی علاقے مقبول روڈ پر واقع 5-star ٹیکسٹائل مل موت بانٹنے لگی. سارا دن کوئلے کا بوسرے سے دھواں ماحول کو زہر آلود کر رہا ہے. آپ کو بتائیں کہ اہل علاقہ میں بوزی امراض بڑھنے لگے. بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز کی رپورٹ کے مطابق مقبول روڈ پر واقع ٹیکسٹائل ملز کو فیصل آباد کی انتظامیہ کی طرف سے زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل ہونے کا کہا جاتا رہا، لیکن مل مالکان اپنے پیسے اور تعلق کے زور پر اس بات کو ٹالتے رہے. متعدد بار مختلف ملز کو خلاف ورزی پر جرمانے بھی کیے گئے، لیکن وہ اپنی روش سے باز نہ آئے. آج بھی ان ملز میں کوئلے کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے، جس میں سب سے پیش 5-star ٹیکسٹائل مل ہے، جسے سارا دن کالے دھوئے کے بادل نکلتے رہتے ہیں اور ماحول میں آلودگی کا باعث بن رہے ہیں. اس علاقے کا اگر ایئر کوالٹی انڈیکس چیک کیا جائے تو فیصل آباد کا سب سے آلودگی والا علاقہ ہوگا. اہل علاقہ نے فیصل آباد کے ڈپٹی کمشنر محمد علی اور اسسٹنٹ کمشنر سے اپیل کی ہے کہ خدا را ہم اور ہمارے بچوں پر رحم کھائیں اور ان ٹیکسٹائل ملز کو پابند کریں کہ وہ کوئلے کا استعمال ختم کریں اور اپنی فیکٹریز کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کریں. واضح رہے کہ مقبول روڈ پر ٹیکسٹائل انڈسٹری کو 15 سال پہلے اس علاقے سے اپنی فیکٹریز کو شہری آبادی سے دور منتقل کرنے کا آرڈر دیا گیا تھا، لیکن آج 15 سال گزرنے کے باوجود بھی یہ اسی علاقے میں موجود ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز.